चंद शेर मैं भी पहुंचा रहा हूं, मोहब्बत के साथ समाप्त करें। एक आशिक क्या कहता है, उसके दिल की क्या तमन्ना है, खूबसूरत मतलब पढ़ता हूं। दिल में दीने मेरे जान में दीने मेरे, दिल में दीने मेरे जान में दीने मेरे, दिल में दीने मेरे जान में दीने मेरे, मेरा सारा सरो सामान मदीने मेरे, मेरा सारा सरो सामान मदीने मेरे, दिल मदीने मेरे जान मदीने मेरे, बस वही जानता है शान करम का, बस वही जानता है शान करम का, बस वही जानता है शान करम का, बन के जो आपका मेहमान मदीने में रहे, बन के जो आपका मेहमान मदीने में रहे, बन के जो आपका मेहमान मदीने में रहे, मेरा सारा सरो सामान मदीने मेरे। और हजरत गुफ्तगू कर रहे थे हमारे भाई बाबा क्या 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 के, हाँ वो सुनाइए, एक शेर में पढ़ता हूँ सुनिएगा। मेरा सारा सरो सामान मदीने में रहे, मैं उसे मबसूद न समझूं क्यों, और मैं इनकी तवज्जो के साथ एक शेर पढ़ता हूं सुनिएगा। मैं उसे क्यों कर, मैं उसे मबसूद न समझूं क्यों कर, मैं उसे मबसूद न समझूं क्यों कर, मेरा ईमान मेरा ईमान जब ईमान मदी मेरे, मान जबी मान मदीने मेरे, आजियो आओ शहनशाह का रोजा देखो, काबत देख के काबे का काबा देखो, मोहब्बत से कह रहे सुभान अल्लाह, मेरा ईमान जबी मान मदीने में रहे, मैं उसे काबा मकसूद न समझूं क्यों कर, मेरा ईमान जबी मान मदीने में रहे, मेरा ईमान जबी मान मदीने में रहे, मेरा सारा सरो सामान मदीने में रहे, मेरा सारा सरो सामान मदीने में रहे। और एक शेर
نائب ابو الحقانی علامہ صاحب الرقان ان کی توجہ کے ساتھ پہنچا رہا ہوں سماعت کریں میرے آقا کی کریمی کا اثر تو دیکھو میرے آقا کی کریمی کا اثر تو دیکھو بن کے نادار بھی سرکار نے مدینے میں رہے بن کے نادار بھی سرکار نے مدینے میں رہے میرا سارا سر سامان مدینے میں رہے میرا سارا سر سامان مدینے میرے ہے اور اس طرح سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک سب سے خوبصورت شعر جو مجھے بہت زیادہ پسند ہے میں پڑھتا ہوں مولانا غلام ربانی صاحب بیٹھے ہیں دیگر علماء اہل سنت بیٹھے ہیں ان کی توجہ کے ساتھ ایک خوبصورت شعر پڑھتا ہوں محبت کے ساتھ سنیے گا کعبہ کعبہ ہے وہاں قیمت سجدہ ہے بہت ابھی آپ تشریف نہیں تھے ایک شعر میں پڑھتا ہوں ایک شعر میں پڑھتا ہوں کعبہ کعبہ ہے وہاں قیمت سجدہ ہے بہت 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 کعبہ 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 ہے وہاں قیمت سجدہ ہے بہت کعبہ کعبہ ہے بہت عشق کہتا عشق کہتا عشق کہتا ہے مگر جان مدینے میں رہے عشق مدینے میں رہے عشق کہتا ہے میں گیا مدینے میں رہے کعبہ کعبہ ہے قیمت سجدہ ہے بہت کعبہ کعبہ ہے قیمت سجدہ ہے عشق کہتا عشق کہتا ہے میں گیتا مدینے میں رہے عشق کہتا ہے میں گیتا مدینے میں رہے عشق کہتا ہے میں گیتا مدینے میرا سارا سر و سامان مدینے میں رہے اور آخری شعر ایک خوبصورت شعر پڑھتا ہوں ایک عاشق کیا کہتا ہے ایک شعر سنیے گا رنج دوری کبھی سہ سکتے ہیں لیکن آ ایک عاشق کے دل کی کیا تمنا ہے اس کے دل کی آواز کیا ہے میں پہنچا رہا ہوں سماعت کریں رنج دوری کبھی سہ سکتے ہیں لیکن آقا میرے آقا رنج دوری کبھی سہ سکتے ہیں لیکن آقا رنج
اللہ آپ کو سلامت رکھے حاضری کا امکان مدینے میں رہے حاضری کا امکان مدینے میں رہے رنج دوری کبھی سہ سکتے ہیں لیکن آقا حاضری کبھی امکان مدینے میں رہے حاضری کبھی امکان مدینے میں رہے میرا سارا سر و سامان مدینے میں رہے میرا سارا سر و سامان مدینے میرے اور مقطع میں شاعر نے کہا ہے حاضری بھی بڑا انعام ہے خالد کے حاضری بھی بڑا انعام ہے خالد کے لیے حاضری بھی بڑا انعام ہے خالد کے لیے حاضری بھی بڑا انعام ہے خالد کے لیے احسان مدینے میں رہے اس پہ ہو جائے احسان مدینے میں رہے اس پہ ہو جائے احسان مدینے میں رہے میرا سارا سر و سامان مدینے میں رہے میرا سارا سر و سامان مدینے میں رہے میرا سارا سر و سامان مدینے میں رہے عشق کہتا ہے مگے دھیان مدینے میرے اشعار بہت ہیں وقت کی قلت دامنگیر ہے تین شعر پر اپنی جگہ لیتا ہوں